هيك نام نبي سائل كان ثابت نه حضرت ابو بكر كان ثابت ته يا سنت هي هي نبي سائل فرمائے هي رسول الله تو فرمائے هيك گال نبي سائل كان ثابت كان حضرت ابو بكر سائل كان ثابت سنت هي مجھے نبي فرمایا تو جگہ گال نبي عليه السلام والسلام كان ثابت نه حضرت عمر كان ثابت هي سنتا ہے حضرت عثمان سائیں کا ثابتا سنتا ہے مجھا دو تو بدعت نہ ہے حضرت علی سائیں کا ثابتا یہ سنتا ہے بدعت نہ ہے خلفائے راشدین کے طریقے کے بدعت چون والو ہن قول جی مخالفت ویا خلفائے راشدین جو طریقو سنتا حدیث دے اندر اکڑا لفظا علیکم بسنتی و سنت الخلفائے راشدین المہدیین پیغمبر تو فرمائے ہدایت افتا ہن ہدایت والا ہن انہیں کے طریقے کے غیر بدعت چلے جمعے جو با اذان ہوا ہن ہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ثابت نبی ہوتن حضرت عثمان کا ثابتا رسول اللہ حضرت عثمان کے طریقے کے سنت سبھی ہوا مسلمانوں کلمے والو ہر اندازہ لگاؤ حضرت عثمان بن عفان جمعہ جمعہ اذان مکمل کیو مجا تو ایک مقام دولت ہے تہا جے گوٹھ جے ایک ماہو مکھے چیو سائیں حضرت عثمان سائیں بازار میں اذان دی آئی تہا مسجد میں تھا دے آلو انہاں ماہن کے ما گزارش نہ گیا پنج وقت اذان پنج وقت اذان جے کہ تہی مسجد میں جو تھا ان جو ثبوت تہا رسول اللہ کا ثابت کیو مجھا مسلمان بھائیو جی بیو آدانو مسجد کا باہر بیو ہوئیو تو مجھا دوست ہے